अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सलाहुद्दीन और आप देख रहे हैं मुनब्बी चैनल का जो कैंपेन स्टार्ट होकर है मुस्लिम इत्तेहाद को लेकर। इस सिलसिले से जो हमारा फाइनल फेज़ है वो आकर उलमा इकराम की राय लेकर उनसे सल्यूशन हासिल करना, जो कि एक्चुअली यही उलमा इकराम हैं जो सही रास्ता हम ना कुरान और हदीस की रोशनी में सहाबा की सीरत पर हम ना दे सकती, गाइड कर सकती। तो ये हमारा फाइनल फेज़ होता है। इसके सिलसिले से बात करने आज हमें मस्जिद अक्सा सिरा में आकर हैं, जो हमारे हाफिज़ मोहम्मद तारिक साहब हैं, मस्जिद अक्सा के खतीब व इमाम हैं। मैं इनका इस्तकबाल करता हूँ। हाफिज़ साहब, आपका इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में। तो हमें शुरू करेंगे। हमारा कॉन्सेप्ट क्या है? मुस्लिम इत्तेहाद को लेकर हमारा कॉन्सेप्ट है। ये जो फ़िरक़ा बंदी और ग्रोह बंदी है, इसकी वजह क्या है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हामिदन व मुसल्लिन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। बड़ी ख़ुशी की बात है कि जब भी ऐसे मौक़े आते, उम्मत का एक हसास तबक़ा ये इस बात की कोशिश करता है कि सारी उम्मत को एक प्लेटफॉर्म में कैसे जमा किया जाए, उसी की एक कोशिश आप कर रहे हैं। मैं आपका इस सिलसिले में तहे दिल से इस्तक़बाल करता हूँ। और सबसे पहली गौर तलब बात यह है कि आज उम्मत में बहुत सारे इख्तिलाफ़ात हैं, इलाक़ाई इख्तिलाफ़ भी हैं, नस्ली इख्तिलाफ़ात भी हैं, बहुत सारे इख्तिलाफ़ात हो सकते हैं। सबसे बुरी, सबसे ख़बीथ शक्ल आज जो उम्मत मुस्लिमा में इख्तिलाफ़ात की हो चली है वो गिरोह बंदी, फ़िरक़ा बंदी की शक्ल है। इस सिलसिले में हमारा आपको मालूम होना चाहिए कि इख्तिलाफ़ दो किस्म का होता है। ये एक इख्तिलाफ़ फ़ितरी होता है और जो ममदूह है, और एक इख्तिलाफ़ होता है जो मज़मूम है और वो ख्वाहिश नफ्स की बुनियाद पर होता है। और इसी तरह देखें, ये इख्तिलाफ़ जो है, फ़ितरी जो इख्तिलाफ़ है, वो सिर्फ़ ये मुसलमानों का अब का मसला नहीं, सहाबा के ज़माने में भी था, सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन के दरमियान भी था। और वो इख्तिलाफ़ जो था वो फ़ितरी इख्तिलाफ़ था। मिसाल के तौर पर देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से रुख़्सत होने के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ज़कात देने मानीईन ज़कात से जिहाद का फ़ैसला लिया। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने कहा कि वो मुसलमान हैं, आप उनसे जिहाद कैसे कर सकते हैं? यहाँ देखिए, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से इख्तिलाफ़ हुआ, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये दलील बयान की, जो आदमी नमाज और ज़कात में फ़र्क करेगा, मैं उसे एक हुक्म में मानता हूँ और मैं उससे जिहाद करूँगा। लेकिन सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन इख्तिलाफ़ के बावजूद वो एक थे। बल्कि देखिए, उनके अंदर कशीदगी नहीं थी, उनके अंदर गुरोहबंदी नहीं थी, तफरक़ाबाजी नहीं थी, एक दूसरे को कुफ्र के फतवे लगाना ये सहाबा इकराम का शेवा भी नहीं था। ये इसकी सबसे बड़ी वजह ये, बल्कि उनके अंदर इस कदर इत्तेहाद था, अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी मिसाल कुरान में बयान की। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ारि रुहमाउ बैनहुम। अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी भाईचारे की मिसाल बयान की। लेकिन आज उम्मत मुस्लिमा ग्रोहबंदी में मुब्तला है। इसकी वजह यह है कि सहाबा का इख्तिलाफ़ जो था वो फ़ितरी इख्तिलाफ़ था, लेकिन हमारा जो आज आपसी इख्तिलाफ़ बना है वो ख्वाहिश नफ्स का इख्तिलाफ़ हो चुका है। और इसी तरह देखिए, सहाबा इकराम कोई भी हदीस बयान करने में हिचकिचाते थे और सहाबा इकराम बयान करने से पहले सोचा करते थे। लेकिन आज हमारे समाज में कोई भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके कोई भी हदीस बयान कर देना चाहता, कोई भी हुक्म बयान कर देना चाहता। ये भी इख्तिलाफ़ात की वजह और यही वजह है कि आज हमारे दरमियान कशीदगी भी पाई जाती है। और इस कदर कशीदगी है कि हमारा एक दूसरे पर कुफ्र के फतवे लगाते हैं और ये मसाजिद में ऐलान लगाते हैं कि फ़लाँ तबक़े वाले यहाँ ना आएँ और यहाँ वाले वहाँ ना जाएँ। बल्कि आज देखिए, आज जो क़ादियानी जो फ़िरक़ा है वो अपने अलावा सारे उम्मत मुस्लिमा को काफिर समझता है और सारी उम्मत के लोग क़ादियानियों को काफिर समझते हैं। अलगर्ज़ बताने का मकसद ये है कि आज के लोगों का जो इख्तिलाफ़ है वो ख्वाहिश नफ्स की बुनियाद पर इख्तिलाफ़ है। यही वजह है कि हमारा इन इख्तिलाफ़ात की वजह से, इन मसलकों के इख्तिलाफ़ात की वजह से हमारा एक प्लेटफॉर्म में जमा नहीं हो सकते और हमारा एक जगह मुत्तहिद नहीं हो सकते। इसी के साथ साथ ये यूनिटी और जो इत्तेहाद हमें लाना है ना, इसका सल्यूशन क्या हो सकता है? क्या बेहतर सल्यूशन हमें निकाल सकते हैं सर?
ان اختلافات کو ختم کرنے کا سلوشن یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں دو چیزیں بیان کی، ایک تقوی، دوسرا قرآن و حدیث کو مضبوطی سے پکڑنا۔ اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ۔ اگر آدمی تقوی والا ہو جائے تو یہ اختلافات ختم ہو جائیں گے اور کامیابی بھی ہو جائے گی دنیا و آخرت میں۔ اور اسی طرح اگر مسلمان قرآن و حدیث کو مضبوطی سے تھامے ولا تفرقوا، اور آپس میں تفرقہ بازی نہ کرے، اختلافات نہ کرے، تو ہمارے درمیان سے یہ اختلافات ختم بھی ہو سکتے ہیں، اور یہی چیزیں ہمیں دنیا و آخرت میں کامیاب بھی بنائیں گے۔ اور وہ دو چیزیں، ایک تقوی اور دوسرا قرآن و حدیث کو مضبوطی سے پکڑنا۔ ماشاءاللہ، بہت اچھے انداز میں آپ سمجھائے قرآن اور حدیث کو مضبوطی سے پکڑنا اور تقوی اور متقی بن کر زندگی گزارنے سے یہ ڈفرینسز کو ہمیں ختم کر آ سکتے ہیں۔ یہ پلیٹ فارم پر ہونے کے واسطے کیا ہمیں مقصد کو آگے رکھ کر ہمیں کام کر سکتے ہیں؟ مقصد کو رکھ کر ہمیں کام کر اپنا جو فرقہ ہے یا اپنا جو جماعت ہے اسے پریکٹس کرتے ہوئے ہمیں مقصد کو ایک ہونے کے واسطے کیا آپ کی رائے ہے؟ امت کو ایک پلیٹ فارم میں جمع کرنے کا اور متحد کرنے کا راستہ یہ ہے کہ ساری امت کے لوگوں کو ایک مقصد کے تحت، صرف اور صرف ایک مقصد کے تحت جمع کیا جائے، اور وہ مقصد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہو، تو ساری امت ایک پلیٹ فارم میں جمع ہو سکتی ہے۔ اب ہمیں کیا بیسس پر ایک پلیٹ فارم پر متحد کر سکتے ہیں؟ امت کو متحد کیسا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، امت کو ایک پلیٹ فارم پر متحد کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ ساری امت کو ذہنی طور پر یعنی فکری طور پر ایک مقصد میں جمع کرنا، اور وہ مقصد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اختلافات اپنی جگہ ہوں گے، لیکن اختلافات کے باوجود ساروں کا ایک مقصد کے لیے جمع ہونا یہ ایک پلیٹ فارم پر متحد کرنے کا ایک ذریعہ ہو سکتا ہے۔ اور دیکھیے، اسلام کے اندر یہ امت کا کانسیپٹ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کنتم خیر امہ۔ یہ امہ کیا ہے؟ امہ یا امو عربی زبان کا لفظ ہے، اس کے معنی ارادے کے ہیں، یعنی سارے لوگوں کا اختلافات کے باوجود ایسے لوگوں کا جمع ہونا جن کے ارادے ایک ہوں، ان کو امت کہا جاتا ہے۔ یعنی امت کا کانسیپٹ جو ہمیں اسلام دے رہا ہے وہ اسی لحاظ سے ہے۔ اختلافات تو ہوں گے، اختلافات کے باوجود اگر ہم ساری امت، پوری امت ایک مقصد کے تحت اگر جمع ہو جائے تو وہ جمع ہو سکتی ہے، اور وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک بہ شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت کے اتحاد کا ذریعہ بیان کیا، اور وہ توحید کو بیان کیا، یعنی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے، نہ عمل میں، نہ اعتقاد میں، نہ اللہ کے علاوہ کسی کو رب کا مقام دیں گے۔ اور اسی طرح دیکھیے کہ آج ہمارا آپ یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، آفاتیں آ رہے ہیں، تکلیفیں آ رہی ہیں، اس کا بھی علاج، اس کا بھی سلوشن ہمارا آپ کو اسی توحید میں ہے۔ اس کی مثال سب سے بڑی دیکھیں، حضرت یونس علیہ السلام کے واقعے پر غور کیجئے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یونس علیہ السلام کے بارے میں وَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ، اندھیروں میں حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارا، مصیبت میں تھے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے، اندھیرا ہے، ایک رات کا اندھیرا ہے، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا ہے، سمندر کی گہرائی کا اندھیرا ہے، کھانا نہیں ہے، دوست و احباب نہیں ہے، ہوا نہیں ہے، روشنی نہیں ہے۔ اگر ہم اور آپ ہوتے اس مصیبت میں، ہم اللہ سے کیا سوال کرتے؟ اللہ مجھے کھانے کی ضرورت ہے، مجھے روشنی کی ضرورت ہے، مجھے دوست و احباب کی ضرورت ہے۔ لیکن یونس علیہ السلام نے مصیبت میں کچھ نہیں مانگا، اگر مانگا کچھ دعا کی تو وہ صرف توحید کی دعا تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الانبیاء میں ذکر کیا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ حضرت یونس علیہ السلام مصیبت میں بھی لا الہ الا اللہ توحید کے کلمے کو پکار رہے ہیں، توحید کے کلمے کا سہارا لے رہے ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے کہا فلولا انہ کان من المسبحین للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون۔ اگر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو آواز نہ دیتے، قیامت کے دن اللہ انہیں مچھلی کے پیٹ سے نکالتے۔ اسلام کا صحیح کانسیپٹ یہ ہے کہ اسلام کا، ایک مسلمان کا سیاسی مقصد بھی لا الہ الا اللہ ہے، سیاسی مقصد بھی لا الہ الا اللہ ہونا چاہیے۔ دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے لا الہ الا اللہ کے لیے، اور میں آپ کو اس بات کی وضاحت بھی کر دوں، جب تک ہمیں اس ملک کے اندر لا الہ الا اللہ
کہنے کی اور لا الہ الا اللہ کو عام کرنے کی عام کرنے کا راستہ ہم سامنے کھلا ہوا ہے، یہ ملک اس وقت تک ہمارے لیے جنت ہے، اور اگر جس دن ہمارے لیے یہ راستہ بند ہو جائے گا وہ اس وقت یہ ہمارے لیے موت کا باعث ہوگا۔ تو الحمدللہ جب ہمیں حافظ طارق صاحب سے بات کرے تو اس میں ایک مقصد کو اگر ہمیں جوڑ سکتی ہیں، اگر پلیٹ فارم پر لا سکتی ہیں تو ان کنکلوژن وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پلیٹ فارم پر لا سکتی ہیں۔ اختلافات تو ہیں اور حتیم بھی، لیکن مقصد کو لے کر جیسا امت کے بارے میں بتائے، امت اسے بولتے ہیں جو ایک ارادے کو لے کر جڑ جاتی ہیں، ان کو امت بولتے ہیں۔ تو یہ حساب سے ہمیں انشاءاللہ ایک ارادہ اور ایک عزم کر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر ہمیں جڑنے کی کوشش کریں گے۔ طارق صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ہماری مہم کو آپ کا یہ تعاون جو ہے انشاءاللہ یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا اجر آپ کو بھی دیں گا اور ویورز کو بھی انشاءاللہ بہت سے کلیریٹیز ملے رہیں گے۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ۔